अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहाबिहि अजमईन। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल, नमाज के जरिए। इस कोर्स के शुरुआत में आप सबको खुशामदीद। आज का हमारा ये जो सेशन है ये बेसिकली इंट्रोडक्शन होगा और इसके एंड पे हम कुछ ना कुछ ग्रामर, कुरानी ग्रामर के हवाले से बात करेंगे इंशाअल्लाह। कुछ रूल रेगुलेशंस, तारुफ, ये सब कुछ होगा आज के सेशन में, ताकि हमें पता हो कि हम क्या करने जा रहे हैं और किस तरफ जा रहे हैं। ये कोर्स जो है ये डॉक्टर अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम साहब हैं, इंडिया से इनका ताल्लुक है। इनने डिज़ाइन किया था ये कोर्स और ये डॉक्टर साहब जो हैं ये PhD जियो टेक्निकल इंजीनियरिंग में हैं। ओक्लाहोमा यूनिवर्सिटी USA से इनने ये PhD की थी अपनी। इस वक्त जो है ये एसोसिएट प्रोफेसर हैं KFUPM में दमाम सऊदी अरेबिया में। अंडरस्टैंड कुरान एकेडमी हैदराबाद इंडिया, उसके ये फाउंडर हैं और इंटरनेट पे आप इनकी बहुत सारी वीडियोस आपको मिल जाएंगी जो इसी पैटर्न पे चल रही हैं। इस टीवी पे शायद आपने इनको देखा भी हो। अरशद इकबाल मलिक साहब हैं जी, ये माशाअल्लाह अनदर इंजीनियर, यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया से इन्हें अपनी तालीम हासिल की थी और उसके बाद ये CEO हैं इकबाल एंड कंपनी के, जिसमें ये कंपनी जो है ये लाइफ सेविंग जो मेडिकल डिवाइसेस हैं, इक्विपमेंट है, वो मंगाते हैं और पाकिस्तान में उनको जहाँ पे ज़रूरत होती है वहाँ पहुँचाते हैं। टीचर ऑफ अंडरस्टैंडिंग कुरान कोर्स जो है ये इनने 2006 में इनने स्टार्ट किया था और अभी तक ये माशाल्लाह खुद भी पढ़ाते हैं। और अल फलाह मंजिल ट्रस्ट जो E11 में इनका हेड ऑफिस है, उसके ये चेयरमैन है। और ये जो एग्जीक्यूशन है इन सारे कोर्सेज की, ये पाकिस्तान में इसको लाने वाले अरशद इकबाल मलिक साहब हैं। अल्लाह ताला इनको जज़ाए खैर दें कि वो एक ऐसा उनने शमा जलाई कि उससे फिर बहुत सारे और शमे और चिराग जो हैं वो जल रहे हैं। अल्लाह ताला ये उनकी मेहनत कबूल फरमाए। ये अल फलाह मंजिल ट्रस्ट जो है इस्लामिक कम्युनिटी सेंटर है, ये एक मुनफरिद नज़रिया भी है और ये E11 में ये बिल्डिंग आपको मिल जाएगी। ये वहाँ पे नीचे एड्रेस भी दिया हुआ इसका। अल फलाह ट्रस्ट की एक और सेटअप जो है वो कराची में है, ये उनका कराची ऑफिस है। ये उसकी एक स्नैप है, आपके साथ शेयर की जा रही है। और इसी तरह DH इस्लामाबाद फेज 2 में भी यहाँ पर एक सेटअप चल रहा है, इकरा सोसाइटी प्रेजेंट्स इस्लामिक कम्युनिटी सेंटर, इसके नाम से है। तो ये तो बेसिकली इसका विजन जो है वो क्या है जी, अल फलाह मंजिल ट्रस्ट का, कि जो लाइक माइंडेड लोग हैं मुसलमान बेसिकली, उनको इकट्ठा किया जाए, उनको एक प्लेटफॉर्म पे लाया जाए और रिवाइवल ऑफ इस्लामिक उम्मा थ्रू अंडरस्टैंडिंग ऑफ कुरान। क्योंकि एक जो बेसिक और फोरमोस्ट चीज़ है जिससे रिवाइवल हो सकता है मुस्लिम उम्मा का और वो दोबारा से उस स्टेटस को हासिल कर सकती है जो खो बैठी है, तो वो कुरान है। और डेफिनेटली कुरान को आप सुन्नत की रोशनी में देखेंगे तो अंडरस्टैंडिंग उसकी जो है वो पूरी कंप्लीट आ सकेगी। प्रमोटिंग इस्लामिक वे ऑफ लिविंग 24/7, ना सिर्फ ये कि एक लेक्चर लेना या एक चीज़ समझना, बल्कि उसको 24/7 अपनी लाइफ में इस्लाम को लेके आना, ये मिशन और ये विजन है ये अल फलाह मंजिल ट्रस्ट का। अल्लाह ताला कामयाबियां अता फरमाए। ये मेरी इंट्रोडक्शन है, ये स्लाइड्स आपके साथ शेयर कर दी जाएंगी, उसमें आप इसको पढ़ भी सकेंगे, देख भी सकेंगे। यहाँ पर आप कुछ असिस्टेंट टीचर्स भी होंगे जो आपके लिए हेल्पफुल होंगे मुख्तलिफ मराहिल में।
वो इंशाल्लाह साथ साथ आपको उनके बारे में भी अपडेट करते रहेंगे। आईटी सपोर्ट और कोऑर्डिनेशन के लिए जैसे ब्रदर इजाज हैं, ये अभी जितनी कोऑर्डिनेशन, इनकी रिकॉर्डिंग, इनकी शेयरिंग और जो अभी आपसे ब्रीफिंग दे रहे थे, आपको बार बार रिमाइंडर बता रहे थे, ये माशाल्लाह ब्रदर इजाज अहमद साहब हैं, अल्लाह ताला इनको जज़ाए खैर दे। ये बहुत डेडिकेशन के साथ काम करते हैं। फिर ब्रदर मोहम्मद हुसैन हैं, ये भी आपको सपोर्ट करेंगे आपके सर्टिफिकेट और रिजल्ट्स और इन सारे मामलों के बारे में इंशाल्लाह। तो वक्तन फ़क्तन आप इन सब लोगों के साथ जो है कहीं ना कहीं पे इन टच रहेंगे। ये एक स्नैप है जो कि हमारा बेसिकली ये बैच 303 लिखा हुआ है, ये 302 है आपका। तो ये आज स्टार्ट हो रहा है और कोशिश हमारी ये है कि ये अपने ड्यू टाइम में कंप्लीट हो जाए अपनी रिवीजन फाइनल। उसके साथ 17 रमज़ान तक हमारा टारगेट है इंशाल्लाह कि हम इसको कंप्लीट करें। एक आधा दिन ऊपर नीचे हो सकता है रिवीजन और इन मामलात में। आपके जो करने वाले काम होंगे इस कोर्स के साथ वो डेफिनेटली आपको करने हैं, क्योंकि मैं कितनी भी कोशिश करूं तो मैं आपको अकेला पढ़ा नहीं सकता या समझा नहीं सकता जब तक आप समझने और पढ़ने के लिए तैयार नहीं होंगे। तो ये चंद एक काम है, कुछ ज़्यादा नहीं है और अल्लाह का काम है और इसमें तो इंसान को दिलो जान से काम करना चाहिए। और फिर महीना भी मुबारक है, आगे आने वाला बरकतों वाला महीना है, आसानियाँ आती हैं, शैतान बंद हो जाता है। तो अपना होमवर्क इसमें होगा जो आपके साथ शेयर किया जाएगा हर दूसरे दिन। दो जो हमारे लेक्चर्स होंगे या सेशंस होंगे उनका इकट्ठा होमवर्क आपके साथ हर दूसरे दिन शेयर किया जाएगा। ऑनलाइन ही होगा वो, आपने ऑनलाइन ही अपने मोबाइल अपने लैपटॉप से जाके गूगल फॉर्म होगा उस पर ही आपने क्लिक करना है, सिलेक्शन करनी है और उसी वक्त आपको रिजल्ट भी उसका मिल जाया करेगा और हमारे रिकॉर्ड में भी आ जाया करेगा। फिर वर्कबुक है जो कि आपके साथ ऑलरेडी शेयर कर दी गई है आपके व्हाट्सएप ग्रुप में। इसका आपको प्रिंट आउट लेना होगा, प्रिंट आउट लेके तो इसके ऊपर आप काम कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो ये हार्ड फॉर्म में भी अवेलेबल है हमारे पास, वो आप हुसैन साहब से ले सकते हैं, इजाज भाई भी आपको उधर गाइड कर सकते हैं। फिर तिलावत जो है कुरान पाक की 5 मिनट रोजाना, ये मत भूलिएगा, ये हम आपको वक्तन फक्तन याद भी कराते रहेंगे इंशाल्लाह। मार्क्स, क्लासिफिकेशन, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ऑफ सर्टिफिकेट्स, डेफिनेटली इसकी कंप्लीशन पे सर्टिफिकेशंस भी हैं, लेकिन उसके लिए जो रिक्वायरमेंट है वो पूरी करनी होगी। होमवर्क जो है वो 15% आपके काउंट होंगे, आपकी जो वर्कबुक है वो 15% काउंट होगी। मिड टर्म क्विज होगा एक जो कि 30% काउंट होगा, आपकी फाइनल क्विज होगा एक जो कि 40% काउंट होगा। इस तरह से ये आपके 100% बनेगा। सर्टिफिकेट जो है विद डिस्टिंक्शन उन लोगों को मिलेगा इंशाल्लाह जो आज ये तहिया करेंगे कि हमने ये सर्टिफिकेट ऑफ डिस्टिंक्शन भी लेना है अल्लाह का कलाम सीखने के साथ साथ। तो 90% अबव जिनके टोटल मार्क्स आएंगे उनको इंशाल्लाह ये सर्टिफिकेट ऑफ डिस्टिंक्शन मिलेगा। सर्टिफिकेट ऑफ मेरिट जो 70% से लेके 89% तक होंगे। सर्टिफिकेट ऑफ कंप्लीशन जो कि 50 से 69% में होंगे और 70% अबव सर्टिफिकेट ऑफ अटेंडेंस है। सर्टिफिकेट ऑफ पार्टिसिपेशन भी है ताकि वो लोग जो बिल्कुल यानी कई दफ़ा ऐसा होता है कि लोग सीख तो लेते हैं लेकिन शायद एग्ज़ाम या क्विज़ेस या टेक्नोलॉजी को यूज़ करने में इतने अच्छे नहीं होते, जिसकी वजह से नंबर तो कम आ सकते हैं लेकिन फिर भी सर्टिफिकेट जो है वो डेफिनेटली होगा। कि इसमें आपने ये देखना है कि ये जो आखिरी दो वाले हैं ना, इसमें सर्टिफिकेट ऑफ कंप्लीशन और सर्टिफिकेट ऑफ पार्टिसिपेशन के लिए आपकी अटेंडेंस भी लाजमी है। ये 70% अटेंडेंस चाहिए होगी सर्टिफिकेट ऑफ कंप्लीशन के लिए और सर्टिफिकेट ऑफ पार्टिसिपेशन ये आपकी 50% अटेंडेंस है। तो आपको ये भी मेक श्योर करना है कि आपको, क्योंकि 20 दिन है, 1 घंटा रोज, नॉट अ बिग थिंग। एक अहम वजाहत में कर दूं जी कि मेरी पोजीशन क्या है। मेरी पोजीशन ये है कि मैं उलमा से सीख के आप तक पहुंचा रहा हूँ और हमारा जो एज एन ऑर्गेनाइजेशन जो विजन मिशन होता है वो यही होता है कि कल को आप भी सीखें और आप भी सिखाएं। हमारा सफ़र जो है कुरान मजीद को समझना ज़रूरी क्यों है, ये समझना भी ज़रूरी है स्टेज पे। ये खाली से नहीं कि जस्ट फॉर द सेक ऑफ लर्निंग, इसको इम्प्लीमेंट करना है अपनी ज़िंदगियों में
کیونکہ ہم اپنا جو سفر ہے وہ مسلم بائی چانس سے مسلم بائی چوائس کی طرف لے کے جانا چاہتے ہیں. مسلمان گھرانے میں پیدا ہو گئے ہم میں سے اکثر، شاید ہی کوئی ہو اتنے سارے گروپ میں کہ جو کہ نان مسلم گھرانے میں پیدا ہو پھر وہ اسلام کی طرف آیا ہو. اگر آیا ہے تو بہت خوش قسمتی ہے. تو مسلم بائی چانس تو ہم ہیں، لیکن مسلم بائی چوائس بننا ہے. اور اس میں ڈیفینیٹلی یہ نیچے ایک وارننگ ہے کہ اپنے دشمن سے بچیے. اور وہ دشمن ہمارا کون ہے؟ وہ کھلا دشمن شیطان ہے. کہ جب بھی ہم اللہ کی راہ میں نکلیں گے، جب بھی ہم کوئی اچھا کام کریں گے، وہ آڑے آئے گا اور وہ مختلف طرح سے بار کرے گا. کبھی کہے گا ٹائم نہیں ہے، کبھی کہے گا روزہ لگے گا، کیا ضرورت ہے پڑھنے کی، ایک لیکچر لینے کی، کبھی کیا کرے گا، کبھی کیا کرے گا. لیکن ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ ہمارے اوپر وار، اور آج سے میں آپ کو بتا دوں آج سے وار زیادہ ہوگا، کیونکہ آج آپ نے پریکٹیکلی قدم رکھ لیا ہے اللہ کی راہ میں چلنے کے لیے. تو شیطان بھی اپنا وار کرے گا. تو اس سے پروٹیکشن، اللہ تعالیٰ کی پروٹیکشن میں ہم نے آنا ہے. قرآن ایک معجزہ ہے جی، اور یہ معجزہ کیا ہے؟ یہ انسان میں تبدیلی لاتا ہے. اور انشاءاللہ یہ 20 دن کے بعد آپ اپنے اندر بھی تبدیلی دیکھیں گے اللہ کے فضل و کرم سے. اور یہ تبدیلی بڑی ہی پازیٹیو ہوتی ہے اور یہ نسلوں تک چلتی ہے. آپ کے سوالات کے جواب ضرور دیے جائیں گے، اور کچھ ایسے سوالات ہوں گے جو ریلیونٹ ہیں کورس سے، وہ آپ کو امیڈیٹلی ان کے جواب دے دیے جائیں گے. کچھ ایسے سوالات ہوں گے جو کہ مے بی تھوڑی دیر بعد لیکچر میں ہی آنے والے ہیں، تو اس میں آپ کو بتا دیا جائے گا. مے بی میں ایسے کوئی اشارہ کر دوں کہ تھوڑا سا انتظار کر لیں، آنے ہی والا ہے یہ. کیونکہ ہمارے پاس ٹائم جو ہے وہ بڑا لمیٹڈ ہے. اس کے اندر 1 گھنٹہ ہے، اور 1 گھنٹے میں اٹس جام پیکڈ. اس میں یعنی کوئی ایسا لمحہ نہیں ہے کہ اگر ہم اس کو ٹائم کو ضائع کریں گے تو پھر ہم اپنا کانٹینٹس پورا نہیں کر سکتے. تو کانٹینٹس بھی پورا کرنا ضروری ہے تاکہ ہمیں ایک جو مشن ہم لے کے چلے ہیں اس کو ہم کمپلیٹ کر سکیں انشاءاللہ. تو آپ کے کچھ ایسے سوالات ہوں گے جو کہ ارریلیونٹ ہوں گے، ان کو بالکل ہم سکپ کریں گے. کچھ ایسے سوال ہوں گے جو کہ مے بی ایڈوانس لیول کے ہیں، جو کہ نیکسٹ لیول پہ آپ جب جائیں گے تو اس میں آپ پڑھیں گے. تو وہ بھی میں آپ کو بتا دیا کروں گا کہ یہ نیکسٹ لیول ہے، اس کو بھی چھوڑ دوں، کیونکہ سارے کے سارے ایک لیول پہ نہیں ہیں، مختلف لیولس ہیں. تو اس کے اوپر ہی ہم رہیں گے. جتنے کویسچنس آپ کے اس کورس سے مطابقت رکھتے ہوں گے وہ ہم ایڈریس کریں گے. اور اسٹوڈنٹ موڈ ورسز ٹیچر موڈ ہے، یہ بھی میں آپ کو ساتھ میں بتاتا چلوں کہ ابھی جیسے میں یہاں پہ بیٹھا ہوں تو میں ایک ٹیچر موڈ میں ہوں. اور آپ سے اگر میں پوچھوں تو آپ کون سے موڈ میں ہیں؟ آپ ٹیچر موڈ میں ہیں، آپ اسٹوڈنٹ موڈ میں ہیں. انٹریکشن دیکھیں لازمی ہے. اپنا مائک آن کیجئے، بات کیجئے. جیسے میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ آپ کون سے موڈ میں ہیں تو اپنا جواب دیجیے. آپ کون سے موڈ میں ہیں؟ اسٹوڈنٹ موڈ میں ہے. اسٹوڈنٹ موڈ. آلرائٹ، اسٹوڈنٹ موڈ میں. تو میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ ابھی آپ ٹیچر موڈ میں آ جائیے، کیونکہ ہمارا جو مشن ہے وہ خالی اسٹوڈنٹ موڈ کا نہیں ہے. اگر میں ٹیچر موڈ میں ہوں تو میں بھی اسٹوڈنٹ موڈ میں ہوں. آپ اسٹوڈنٹ موڈ میں ہیں تو یو ہیو ٹو بی ان ٹیچرس موڈ ایز ویل، کیونکہ کل کو آپ نے یہ سیکھنا ہے اور انشاءاللہ سکھانا بھی ہوگا. اللہ تعالیٰ آپ کو اس راہ پہ لے کے جائیں گے. اور اپنے آپ کو ٹیچر موڈ میں سمجھیے، کیونکہ جب آپ ٹیچر موڈ میں آئیں گے آپ سکھائیں گے، آپ لوگوں سے بات کریں گے، اپنی فیملی ممبرس کو بتائیں گے کہ آج میں نے یہ سیکھا، یہ اچھا لگا مجھے، یہ اچھا نہیں لگا. آپ ان کو جب پاس آن کریں گے تو ظاہر سی بات ہے کہ آپ کی اپنی لرننگ میں اضافہ ہوگا. یہ یاد رکھیے گا کہ یہ کوئی لیکچر نہیں ہے، یہ تفسیر کورس نہیں ہے، یہ تجوید کورس نہیں ہے، یہ ناظرہ بھی نہیں، یہ فقہ کورس بھی نہیں ہے. تو یہ کیا ہے؟ اس کو ہم نے کیا ہے یہ بیسیکلی انڈرسٹینڈنگ ہے ایک بیسک لیول کی، کہ قرآن کو اور جو عربک ہے، عربک گرامر ہے قرآن کی، وہ ہم بیسک لیول پہ سمجھ سکیں. اور یہ QC1 ہے، اس میں پھر QC2 3 4 آگے لیولز ہیں. تو یہ اس کے مطابق تھا کہ ایک جب قرآن کو ہم سنیں یا پڑھیں تو ہمیں فوراً سمجھ میں آئے کہ یہ عربک میں کیا کہا جا رہا ہے. کیونکہ ایک بات میں آپ کو یہاں بتاتا چلوں، دنیا کا کوئی بھی ترجمہ آپ لے لیں گے، کوئی بھی ترجمہ ہوگا، وہ قرآن پاک کا اصل حق جو ہے وہ ادا نہیں کرتا. تو آپ کو اگر قرآن پاک کو صحیح معنوں میں سمجھنا ہے اور اس کا جو اثر ہے اس سے آپ نے یعنی اپنے آپ کو مستفید کرنا ہے، تو آپ کو یہ کورس جب آپ کریں گے تو مجھے کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے کہ اس میں کیا ڈفرنس آپ فیل کریں گے. آپ امیزڈ، یو ول بی امیزڈ
کہ اچھا یہ قرآن پاک اتنی اتنی زبردست اور اتنی گہری کتاب ہے. انشاءاللہ اپنے موبائل میں، یعنی اب آپ بہت سارے لوگ تو موبائل پہ ہی دیکھ رہے ہوں گے اس کو، اب دوسرے لوگوں کو دعوت دینا بہت ضروری ہے. اس میں جو کچھ آپ سیکھیں اپنے گھر والوں کو، اپنے بچوں کو، اپنے فیملی ممبرس کو، اپنے دوستوں کو ضرور بتائیے گا. اسی لیے میں نے آپ سے پہلے عرض کر دیا کہ بی ان ٹیچر موڈ. انداز تعلیم کیا ہے کہ یہ جو سارے کا سارا کورس ڈیزائن کیا گیا ہے، یہ ایسے نہیں ہے کہ کسی نے یا ڈاکٹر صاحب نے گھر میں بیٹھ کے ایک دم بس ایک چیز خیال آئی اور کر دیا. اس کے لیے بہت سارے طریقہ کار، کتابیں پڑھی گئی ہیں. نیورو لنگوسٹک پروگرامنگ کے طریقے آپ اس کو گوگل کیجیے گا کیا ہے یہ کس طرح سے آپ کے احساسات جو ہیں آپ کی لرننگ میں اور آپ کے ایکشنز جو ہیں آپ کی لرننگ میں آپ کو اضافہ دیتے ہیں اور مدد کرتے ہیں. تو کس طرح سے ہم اپنی دماغی صلاحیتوں کو، اپنی جسمانی صلاحیتوں کو، اپنی کمیونیکیشن کی صلاحیتوں کو روئے کار لا کے بہتر لرننگ کیسے کر سکتے ہیں. تو چند ہی دنوں میں انشاءاللہ آج کے بائی دا اینڈ آف دس لیکچر آپ اس کو جاننے میں آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا کہ یہ کتنا آسان طریقہ اور کتنا بہترین طریقہ ہے، کتنی آسانی سے ہم سیکھ لیں گے اس کو انشاءاللہ. تو یہ بڑی ایک کام کیا گیا ہے یہ کورس لانے میں اور کرنے میں. کورس کا جو مواد ہے اس میں ایک ٹیکسٹ بک ہے، ایک ورک بک ہے اور ایک کارڈ ہے الفاظ وانی کا. یہ تینوں چیزیں شیئر کر دی گئی ہیں بائی دا وے گروپ میں. اور آپشنل، یہ تو ریکوائرڈ ہے، آپشنل ایک تعلیم القرآن پارا آتا ہے اسی نام سے، تعلیم القرآن. تو اس میں ورڈ بائی ورڈ ٹرانسلیشن ہوتی ہے، اس کے سائڈوں میں کچھ اس کی چھوٹی چھوٹی نو ہو بھی ہوتی ہے گرامیٹک. تو ابھی میں آپ کو امیج بھی دکھا دیتا ہوں، تو وہ بھی آپ مارکیٹ میں اویلیبل ہے، آپ لینا چاہیں تو لے سکتے ہیں. اسی طرح یو ایس بی میں اگر آپ پی ڈی ایف فائلز، قرآن یہ جو ویڈیوز ہوں گی یا آپ جو تلاوت ہے وہ اگر آپ قاری مشارے وغیرہ، یہ آپشنل ہے، یہ آپ اپنے شوق سے آپ کر سکیں گے. لیکن یہ ریکوائرڈ مٹیریل ہے، اس کو ضرور دیکھیے گا، یہ آپ کے لیے ضروری ہے اور یہ آلریڈی شیئر کر دیے گئے. سافٹ کاپیز آف دا سرٹیفکیٹس اینڈ دا QC1 بکس آر فری، آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں. ہارڈ کاپیز اگر آپ کو سرٹیفکیٹ کی چاہیے ہوں گی تو ایٹ دا اینڈ جو ہے جب آپ کو سرٹیفکیٹ چاہیے ہوگا تو آپ کو 500 روپیز آپ جمع کرائیں گے اپنے سرٹیفکیٹ کے لیے اور سرٹیفکیٹ آپ کو مل جائے گا. QC1 بک کا ایک سیٹ ہوتا ہے جی، جس میں یہ تینوں چیزیں آپ کو ملیں گی. ٹیکسٹ بک ہوگا، ورک بک ہوگی، کارڈ ہوگا. یہ بھی ایک پرنٹڈ فارم میں اویلیبل ہے اور بڑا خوبصورت کلرڈ فارم میں اویلیبل ہے. ابھی میں وہ بھی امیج آپ کو دکھا دوں گا. لیکن اس کے کچھ پیسے ہیں، وہ بھی آپ کو اگر آپ چاہیں گے تو آپ حسین صاحب کو یا اجاز صاحب کو آپ کہیں گے ہمیں، آپ ریکویسٹ بھیج دیں گے تو ہم آپ کو بھجوا دیں گے. لیکن یہ جو ان کنٹری ہی ہم بھیجیں گے، پوسٹل چارجز جو ہیں اس کے وہ بھی کچھ ہوتے ہیں، وہ بھی آپ کو چارج ہوں گے، لیکن ود ان کنٹری، باہر پوسٹ نہیں ہوگی. یہ اس کی آرڈرنگ انفارمیشن ہے، یہ آپ بعد میں ڈیٹیل میں آپ کے پاس سلائڈز آ جائیں گی، آپ دیکھ سکتے ہیں. تو جن کو پرنٹڈ فارم میں چاہیے ہو تو وہ اپنا اس طرح سے منگوا سکتے ہیں، ادروائز سافٹ کاپیز آپ کے ساتھ آلریڈی شیئر کر دیجیے. یہ جو مٹیریل ہے یہ اس طرح ہوتا ہے، یہ اس کا ٹائٹل پیج ہے اور اندر ساری کی ساری جو پیجز ہیں وہ بھی کلرڈ ہیں. یہ وہ میموری کارڈ ہے، اس کے اوپر ڈفرینٹ طرح کے جو ہیں کوئی 232 الفاظ ملیں گے جن کو بیسیکلی اس کورس کا ٹارگٹ بھی ہے. وہ سارے کے سارے معنی کے ساتھ اس میں ہیں، یہ آپ پاکٹ میں رکھ لیتے ہیں، وقتاً فوقتاً نکالتے ہیں، دیکھتے ہیں، پڑھتے ہیں، تو آپ کو ووکیبلری آپ کی انہینس ہوتی ہے اس سے بہت زیادہ. یہ وہ تعلیم القرآن پارا ہے، یہ اس کا امیج ہے، یہ آپ کو بازار سے مل جائے گا. اگر آپ یعنی اس میں شوق رکھیں تو آپ یہ بازار سے لے سکتے ہیں. یہ وہ ای سرٹیفکیٹ ہے، یہ بھی آپ کو فری آپ تک پہنچے گا. لیکن اگر آپ چاہیں گے کہ پرنٹڈ فارم میں بھی آپ تک پہنچے تو پھر اس کی جو فی ہے وہ آپ کو دینی پڑے گی ایٹ دا اینڈ. وہ جو 500 روپیز ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. جزاکم اللہ خیر جی، اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے ان تمام لوگوں کو جنہوں نے اس کورس کو کے انعقاد میں ہماری مدد کی، اور ان لوگوں کو بھی جنہوں نے اس کے بارے میں آپ کو اطلاع دی. یہ ایک چین ہے، چین ریئیکشن ہے، اور ایک سے دوسرا، دوسرے سے تیسرا، اور اسی طرح چلتا جائے گا. آج آپ لوگ سیکھ رہے ہیں، کل آپ اور لوگوں کو بتائیں گے، اور آپ نے بھی جن نے پہلے سیکھا ان نے آپ کو بتایا. تو یہ ایک سلسلہ ہے، اور آپ سب لوگ جو ہیں مبارک کے حقدار ہیں، کیونکہ آپ اللہ تعالیٰ کی کتاب سیکھ رہے ہیں اور اللہ کی راہ میں
लोग जो आते हैं वो डेफिनेटली अल्लाह के चुने हुए लोग ही होते हैं। अल्लाह ताला की तरफ से बड़ी ही खुशकिस्मती होती है कि इंसान जो है वो अल्लाह की राह में अपना टाइम लगाए, और यही कामयाबी की राह है। कोर्स के मकासद क्या हैं जी? नंबर वन, कि कुरान समझना आसान हो जाए, कि इंशाल्लाह ये जो टारगेट किया गया इस कोर्स को कि रमज़ान के अंदर और आखिरी अशरे से पहले ही कंप्लीट हो जाए इंशाल्लाह। उसकी वजह यह है कि आखिरी अशरे को, इस वाले को हम इंशाल्लाह टारगेट ये हमारा होना चाहिए कि हम कुरान को समझते हुए आखिरी अशरा जो है वो गुजारेंगे, कि जब तरावी हम पढ़ेंगे या मर्द हजरात औरतें जब सुनेंगे आखिरी अशरे में कुरान, तो लुत्फ अंदोज होंगे इस चीज से कि उनको डायरेक्ट समझ में आ रहा है, एटलीस्ट बड़ी हद तक समझ में आएगा। तो 50% अल्फाज जो हैं वो हम कोशिश करेंगे कि ये हमारा टारगेट है इंशाअल्लाह कि 20 घंटों में हम 50% अल्फाज जो हैं वो हम सीखेंगे कुरान पाक के। और इन 50% अल्फाज के साथ डेफिनेटली हमें जो कुरान पाक पढ़ने से और सुनने से जो समझ में आएगा वो भी इसी हद तक इंशाअल्लाह आएगा। बाकी जो जितना मेहनत करेगा उसके लिए उतनी ज़्यादा आसानियां होंगी। नंबर दो बात है जी कि नमाज समझ में आ जाए। अल्लाह ताला से जो ताल्लुक है वो नमाज से कायम होता है कि जब हम अल्लाह अकबर कह के क़याम में शुरू होते हैं, तो इसका मतलब कि बस सब अल्लाह अकबर कह दिया, अब अल्लाह ही है, अब उससे और कोई बड़ा नहीं है, मेरा ध्यान लेफ्ट राइट नहीं है, मैं अल्लाह के लिए खड़ा हो गया। तो एक दुनिया से कनेक्शन कट गया और इस वक्त मेरा जो कनेक्शन है वो मेरे रब के साथ है। तो उसकी प्योरिटी तभी आएगी कि जब हमें ये पता तो चले कि नमाज में हम क्या कह रहे हैं। वरना तो हम यानी नमाज पढ़ देते हैं और बड़ी हद तक ज्यादातर लोगों को समझ नहीं आती है, जो अजमी हम लोग हैं, अरबी तो नहीं है, समझ में नहीं आती कि हम ये क्या पढ़ रहे हैं। तो कितनी अजीब सी बात है अगर आप थोड़ा देर सोचें कि हम एक ऐसा अखबार पढ़ रहे हो जो हम जोड़ तोड़ करके पढ़ तो ले, जर्मन अखबार पढ़ रहे हो रोज सुबह उठ के, और हम कहें जी हम तो बड़ी इंफॉर्मेशन लेते हैं, जर्मन अखबार पढ़ते हैं, खबरें फ्रेंच में सुनते हैं हम लोग, तो ना हमें फ्रेंच आती है ना जर्मन आती है। तो जब हम यानी उस वक्त फौरन हमें कोई कहने वाला कहेगा कि यार आप ये क्या करते हैं, अपने साथ ज्यादती क्यों कर रहे हैं, क्यों टाइम ज़ाया कर रहे हैं। तो कुरान को भी समझना जरूरी है जी। कुरान जो है ये खाली सवाब की किताब नहीं है, ये गाइडेंस है, इसको समझना जरूरी है। इसको खाली पढ़ने से जो सवाब है वो अपनी जगह है, लेकिन इसको समझना और इसको अपनी जिंदगी में उतारना जरूरी है। तो इसी तरह नमाज हम देखें इतनी मेहनत करते हैं, पढ़ते हैं, वजू करते हैं, उठते हैं, नमाज पढ़ते हैं और फारिग हो जाते हैं और पता ही नहीं क्या पढ़ दिया। तो इंशाअल्लाह इस कोर्स के एंड पे आप लोग नमाज अच्छे तरीके से समझ पाएंगे कि आप अल्लाह से क्या कह रहे हैं, क्या मांग रहे हैं, और क्या एक ताल्लुक कायम हो रहा है रब ताला से। नमाज मुअस्सर हो जाए, ये मुअस्सर तभी होगी जब समझ में आएगी। खुशू खुदू कैसे आएगा, शौक कैसे आएगा कि एक नमाज पढ़ ली, अगली नमाज का शौक दिल में, या अल्लाह वो जो ताल्लुक कभी नमाज में था वो दोबारा से कायम हो। वो तभी समझ में आएगा जब हमें नमाज समझ में आएगी, जब हम कुरान के अरबिक को सीखेंगे। इंशाअल्लाह इन 20 घंटों के बाद एक बहुत बड़ा आपके ये स्लाइड नजर आ रही है आपको? जी आ रही है जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं अभी आपसे यही पर थोड़ी देर पहले बात कर रहा था कि शैतान वार करेगा, और ये आपने प्रैक्टिकल एग्जांपल देख ली कि एक तो उसने अपना वार कर दिया और टेक्निकल जो प्रॉब्लम्स हैं वो आ गई। अल्हम्दुलिल्लाह, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो कुरान के साथ जो ताल्लुक है वो हमारा कायम हो जाए, और ज़िंदगी में कुरान लाने का जो तरीका है वो यही है कि कुरान को हम समझेंगे और इसको अपनी ज़िंदगी में लाएंगे। डेफिनेटली जब कुरान समझ में आएगा, नमाज में रब ताला से ताल्लुक कायम होगा, कुरान से ताल्लुक कायम होगा, तो फिर नेक अमाल की तरफ रग़बत होगी, और जो हमारे इखलाक हैं वो आला होंगे।
और फिर छठा मकसद जो है वो डेफिनेटली ये बोनस है हमारा कि हमें 100 जुमले जो हैं वो अरबी बोलचाल के भी इंशाल्लाह आ जाएंगे साथ साथ में। तो ये एक ओवरऑल बहुत बड़ा एक हमारा पैकेज है जो अल्लाह ताला हमें अपने फजलो करम से इस रमज़ान में दे रहे हैं। कुरान मजीद समझने का आसान और तेज तरीन तरीका, अभी हम उस पर थोड़ा सा बात करेंगे कि ये तरीका क्या है कि हम कुछ इशारे इस्तेमाल करेंगे जी लर्निंग में, और इशारों की मदद से कुरान के 50% अल्फाज जो हैं वो हम सिर्फ 20 घंटों में सीख जाएंगे। और कुल 20 असबाक होंगे जो इंशाल्लाह 20 क्लासों में पढ़े जाएंगे इंशाल्लाह, रोज बेसिकली एक, और हर सबक का 2 पार्ट होंगे। यानी आज जैसे लेसन 1 है तो लेसन 1A एंड लेसन 1B। लेसन 1A जो है ये पुरानी टेक्स्ट के बारे में होगा, और लेसन 1B जो है ये उसी का जो ग्रामेटिकल पार्ट है वो होगा इंशाल्लाह। इस तरीके में जो फ़र्क है बाकी तरीकों से वो क्या है जी कि हम नमाज से इब्तिदा कर रहे हैं। और नमाज से क्यों इब्तिदा हम कर रहे हैं? नमाज से इसलिए इब्तिदा कर रहे हैं कि माशाल्लाह हम में से काफ़ी सारे लोग नमाज पढ़ते हैं, और ये हमारे यानी बेसिक पिलर्स में से एक है। बड़ी इबादतों में से सबसे बड़ी इबादतों में से ये एक है कि इसके बगैर इंसान जो है वो इवन अगर नमाज को छोड़ दे तो हदीस की रूह से वो कुफ्र करता है। तो इसलिए नमाज तो माशाल्लाह बचपन से ही हमें सिखाई जाती। तो जो चीज़ हमारी ज़िंदगी में शामिल है ऑलरेडी, उसी से हम अरबिक ग्रामर को सीखते सीखते अपना ये सफ़र शुरू करेंगे और इंशाल्लाह बड़ी आसानी से सीख लेंगे। तो आज से आप ये तहैया कीजिए कि वो हर चीज़ जो आपको अरबी में आती है उसका एक एक लफ्ज़ समझने की कोशिश करें। तो अरबी में हमें जो चीज़ें आती हैं वो कुरान की कुछ सूरतें आती हैं, दुरूद पाक आएगा, और छोटी छोटी इस तरह की चीज़ें, कुछ तस्बीहात हैं जो आएंगी। तो आज हम ये तहैया करते हैं कि हम उनको ज़रूर सीखेंगे कि उनके पीछे मतलब क्या है। तो ये तरीका जो है ये हर एज के लिए, औरत मर्द बूढ़े जवान बच्चों के लिए, सब के लिए मुनासिब है इंशाल्लाह। जैसे हम इस पर जाएंगे तो आपको समझ में आना शुरू हो जाएगा। तो इस पर हमारा जो दूसरा बड़ा जो डिफरेंस है बाकी सब जो इस तरह के कोर्सेज हैं उसमें हमारा ज़्यादा जो तवज्जो होती है वो सुनने और पढ़ने पे होती है। कि जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं, आप सुन रहे हैं, लेकिन इस लेक्चर के दौरान आपका मेन जो फोकस इन्हीं 2 चीज़ों पे रहेगा। बोलना और लिखना कदरे कम होगा, क्योंकि ये स्लाइड्स भी आपको मिल जाएंगी, वीडियोस भी आपको मिल जाएंगी, बाद में आप रिपीट करके देख भी सकते हैं, फिर सुन सकते हैं। तो लिखने वाला काम आपकी सिर्फ वो वर्कबुक में आएगा, वो भी आप अपने फ्री टाइम में करेंगे। तो इस तरह आपके दिमाग पर कम बोझ पड़ेगा और इंशाल्लाह आप बेहतर तरीके से और आसानी से सीखेंगे। नंबर 3 फर्क क्या है जी? अल्फाज मानी पर ज्यादा तवज्जो है कि हमें मतलब समझ में आए, इसलिए वोकैबुलरी कार्ड आपको दे दिया गया है कि आप उसको ज़रूर पढ़ें और कोशिश ये करें कि जितने मैक्सिमम अल्फाज आप डेली बेसिस पे सीख सकते हैं वो आप सीखें। और बिल्कुल ये आसान तरीका बच्चों वाला, फितरत से बहुत करीब है कि आप उसी अंदाज से उन्हीं इशारों से, अभी देखिए मैं भी बात कर रहा हूँ तो मैं भी कुछ इशारे बीच में कर रहा हूँ। इसलिए होता है कि इनके साथ हमारा दिमाग जो है वो बहुत जल्दी पिक करता है चीज़ों को और रिट्रीव भी बहुत जल्दी करता है। फिर जो कवायद हैं अरबिक के, उनको भी हम बहुत गहराई में नहीं छेड़ेंगे क्योंकि वो फिर बहुत हैवी हो जाता है। जैसे ये एक यहाँ पे लफ्ज़ है युमिनूना। तो युमिनूना, अगर आपको मैं ये बताऊं कि ये एक यानी गायब का सीगा है, जमा का सीगा है, मुज़क्कर है, महमूद है, बाब फ़ाल से है, फ़ेल मुदारे है, मरफू बिस्सबूत नून है, लअन्नहु मिनल अफ़आल अल हम्सा। तो यहीं पे आप कहेंगे बस कर दो, नहीं पढ़ना, ये इतनी इतनी लंबी कहानी, इतना बड़ा ग्रामर, तो ये तो हमें, इसलिए हम इस तरह की कोई इस्तिलाहात यूज़ नहीं करेंगे। हम बहुत सिंपल तरीके से लेके चलेंगे और एंड रिजल्ट हम जो अचीव करेंगे वो वही होगा जो इन मुश्किल अल्फाज के साथ भी होता है।
تو قرآن آسانی سے سمجھ لینے کے لیے ضروری کیا ہے جی؟ یہی ساری چیزیں ضروری ہیں کہ ایک تو آپ اپنے آپ کو فری آف مائنڈ رکھیں، آسانی سے بغیر بہت موٹی موٹی اصطلاحات کے ہم قرآن کو سیکھیں گے، ایک اشاروں کی مدد سے سیکھیں گے، اور ظاہر سی بات ہے کہ آسانی سے سمجھنے کے لیے ہمیں کچھ نہ کچھ محنت تو کرنی ہے۔ تو اس کے اندر ہم ریکمینڈ یہ کرتے ہیں کہ یہ جو آپ مدنی مصحف ہے، مصحف یہ کہتے ہیں قرآن پاک کی جو کاپی ہے جس کو ہم پڑھتے ہیں، تو یہ آپ کو پتہ ہے کہ سعودیہ سے یہ پرنٹ ہوتا ہے، یہ کبھی حج عمرہ پہ جائیں تو وہ لوگ یہ فری دیتے بھی ہیں، یہ جو حفظ کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، اسی اس کو حافظی مدنی مصحف کہتے ہیں۔ یہ اندر سے آپ کھولیں گے تو یہ 15 لائن کا ہے، 16 لائنز کے بھی آتے ہیں مختلف، لیکن یہ والا جو ہے یہ یہاں پہ اس طرح سے آپ کو ملے گا، اور یہ اس کا جو گرین کلر ہے یہ بتا رہا ہے کہ یہ بیسیکلی انڈو پاک کے لیے ہے، کیونکہ وہ جو اندر ٹیکسٹ یوز ہوئی ہے نا وہ ہم لوگ آسانی سے سمجھ سکتے ہیں، اور جو بلو والا اس میں ہوتا ہے وہ عربکس کے لیے ہوتا ہے، اس میں ذرا خراب اور وہ اس کی جو فاؤنٹ ہے وہ ڈفرینٹ ہوتی ہے۔ اچھا 50% الفاظ کا ہم نے کہا جی کہ انشاءاللہ ہم سیکھیں گے، تو اگر آپ ایک صفحہ قرآن کا کھولیں گے اسی مدنی مصحف کا جو میں نے آپ کو دکھایا، تو انشاءاللہ بائی اینڈ آف دس کورس یہ جو آپ کو ہائی لائٹڈ یہاں پہ پنک کلر میں الفاظ نظر آ رہے ہیں، یہ تقریباً 50% اس پیج کے۔ انشاءاللہ ان 20 گھنٹوں کے کورس کے بعد جب آپ سب کھولا کریں گے تو آپ کو اتنے الفاظ پیج پہ سمجھ میں آ رہے ہوں گے، تو یہ ایک بڑی اچیومنٹ ہوگی کہ آپ دیکھیں کہ 50% الفاظ ہائی لائٹڈ ہیں، یہ الفاظ آپ کو انشاءاللہ سمجھ میں آ رہے ہوں گے۔ اب تھوڑی سی قرآن پاک کے بارے میں، اس مصحف کے بارے میں جو حافظی مدنی مصحف ہے، کچھ کیلکولیشنز دیکھتے ہیں۔ اس میں ٹوٹل صفحات ہوتے ہیں جی 600، اور سطور ہر صفحہ پر 15 سطور ہیں، تو اس لحاظ سے ہم یہ دیکھیں تو ایک ایوریج فگر اگر ہم لے لیں کہ ہر سطر کے اوپر ہر لائن میں کتنے الفاظ ہوتے ہیں، تو 9 الفاظ تقریباً ایوریج میں ہوتے ہیں، اور ہر صفحہ پر جو الفاظ ہیں وہ اس طرح سے 130 بن جائیں گے، وہ بھی ہم نے ایوریج لی، کیونکہ اگر آپ 15 کو ملٹیپلائی کرتے ہیں 9 کے ساتھ، یعنی نمبر آف ورڈز پر لائن اینڈ نمبر آف لائنز، یہ تقریباً 135 بنتا ہے۔ ہم نے تقریباً ایک ایوریج فگر لی جو کہ 130 بنتی ہے، تو ہر صفحہ پر 130 الفاظ جو ہیں وہ آپ کو ملیں گے۔ اچھا اس طرح سے کیونکہ ٹوٹل جو صفحے ہیں وہ قرآن پاک کے 600 ہیں اور 130 الفاظ پر پیج ہے، تو ان کو ملٹیپلائی کریں گے آپ تو یو ول گیٹ 78,000 ورڈس۔ تو یہ ہم یعنی اپنے اس طریقہ کار میں ہم یہ کہتے ہیں کہ آن ایوریج ایک فگر 78,000 کی ہے، یہ وہ ٹوٹل الفاظ ہیں قرآن پاک۔ اس میں مائنڈ یو کے ریپوٹیشنز کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ کل الفاظ تو 78,000 ہیں، لیکن جو اصل الفاظ ہیں، ٹھیک ہے، اب یہ آسان کیسے ہے یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ قرآن پاک آسان کیسے ہے، اس کو سمجھنا کہ کل الفاظ 78,000 ہیں۔ اب اس میں سے تکرار کو نکال دیں، کیونکہ بہت سارے الفاظ بار بار ریپیٹ ہوئے ہیں، تو اصل الفاظ باقی جو رہ جائیں گے وہ 78,000 رہ جائیں گے۔ دیکھیں کہاں پہ 78,000 تھا تو کہاں 17,000 خالی، یعنی 60,000 یعنی سے بھی کچھ زیادہ، یہ تقریباً آپ نے نکال دیے الفاظ اس میں سے، ٹھیک ہے۔ تو ٹوٹل اب ٹارگٹ ہمارا تکرار کے بغیر 17,000 الفاظ کا رہ جاتا ہے۔ تو کیا 17,000 الفاظ سیکھنے آسان ہے؟ سیکھ لیں گے اتنے الفاظ آپ؟ انشاءاللہ انشاءاللہ، لیکن ہم نے 17,000 بھی نہیں سیکھے، ٹھیک ہے، ہم ان سے کم سیکھیں گے۔ ہم جب علم صرف کے قواعد سیکھیں گے، یہ علم صرف کیا ہوتا ہے یہ میں آپ کو اس میں ایک بھیج بھی دوں گا اس کی، لیکن علم صرف کیا ہے کہ جو سیغے کیسے بنتے ہیں، عربی کے گرامیٹیکلی سیغے کیسے بنتے ہیں، اور پھر ان سے اس کی گردانے کیسے بنتے ہیں، وہ ہلکے ہلکے قواعد جب ہم سیکھیں گے بڑی آسانی سے، تو ٹوٹل الفاظ سیکھنے والے ہمارے پاس 4,500 الفاظ رہ جائیں گے، ناٹ 78,000 ناٹ 17,000 بلکہ 4,500۔ تو 4,500 تو سیکھ سکتے ہیں نا آسانی سے؟ انشاءاللہ جی۔
इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। लेकिन हम फिर इसमें एक और स्टेप आगे जाते हैं। अगर हम मादा सीख लेंगे, यानी रूट लेटर्स जो होते हैं अरबी के, अगर हम उनको सीख लेंगे तो वो 1850 हैं, 1850, जो कि हम बड़ी आसानी से सीखेंगे इस तरह से। तो औसतन एक मादा 2-3 मुख्तलिफ सूरतों में इस्तेमाल होता है। ये मादा क्या होता है, डोंट वरी, इसके ऊपर हम जाएंगे, आप उर्दू में भी इसको पढ़ते होंगे कि जो रूट लेटर्स होते हैं, यानी जैसे एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे देखें, ये चंद अल्फाज हैं जो रूट लेटर आइन लाम मीम से बने हैं। ये सारे के सारे इनका जो रूट लेटर है या मादा है या रॉ मटेरियल है, आप समझें, ये एक ही है। वो क्या है, आइन लाम मीम। अब ये देखें, आलिमा उसी से बना है, अल्लामा, तअल्लमा, तालीमुन, आलिमुन, अलीमुन, अल्लामुन, ये सब देखें आइन लाम मीम से बने। तो अगर हम ये वाला थोड़ा सा नॉलेज सीख लेंगे तो ये इट विल कम डाउन टू 1850 ओनली। तो कितना आसान हो जाएगा कुरान को समझना। यही तरीकाकार हमने अपनाना है जी। और आप इंशाल्लाह ये देखेंगे कि हमारा जो टारगेट आ जाएगा, यानी जो बेसिक हमने सीखना है वो 4500, और रूट लेटर्स जब 1850 सीख लेंगे तो हमारा मसला ही हल हो जाएगा। तो सीखने में बहुत आसान है जी कुरान पाक, इसलिए कि कुरान पाक में ही अल्लाह ताला ने सूरतुल कमर में फरमाया है, वलकद यस्सरनल कुरआन लिज़िक्रि फहल मिन मुद्दकिर, यानी वलकद यानी और बेशक हमने यस्सरना आसान किया है हमने, अल कुराना ये कुरान, लिज़िक्रि सीखने के लिए, समझने के लिए, याद दहानी के लिए, याद करने के लिए, सारे मामला। तो अल्लाह ताला ने ये 4 दफा ये फरमाया है, उसी सूरा मुबारका में रिपीट किया है कि वलकद यस्सरनल कुरआन लिज़िक्रि फहल मिन मुद्दकिर। तो ये तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि कुरान तो सीखना बहुत आसान है। तो अब ये कहना कि कुरान मुश्किल है, ये शैतानी वसवसा है। ये अब आप ज़हन में रखिए, कुरान बहुत आसान है। तो ऐसा हरगिज़ मत सोचें कि कुरान मुश्किल है, और ना ही ऐसा कहें, क्योंकि अल्लाह ताला के फरमान के अगेंस्ट हो जाएगा। कुरान आसान है तो आसान है। और ये अभी आपको इतनी बड़ी फिगर कैलकुलेशन से भी मैंने बताया कि 78,000 से करते करते 4500 पे, और उसके नीचे मादा पे आ जाए तो 1850 टोटल। तो हम तो हरगिज़ कुरान को छुटलाने वाले नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह कुरान आसान है। तो इस कोर्स की इम्तियाजी खुसूसियात यही है कि हम सूरा फातिहा से शुरू करेंगे, जो कि नमाज में रोज 32 बार पढ़ी जाती है। 32 बार कैसे हैं कि आपके 17 फ़राइज़ हैं, और जो सुन्नतें हैं, जो मुअक्कदा जिनको हम कहते हैं, 12 वो हैं। तो 17 और 12 29 हो गए, और वितर 3 आप ले लें तो कितने हो गए, 32। तो कम से कम 32 बार तो हम पढ़ते हैं सूरा फातिहा को। तो इसी से हम आगाज करेंगे तो कितना आसान हो जाएगा इंशाअल्लाह। तो हम रोज जो है नमाजों में तकरीबन 5 नमाजों में ऑन एवरेज 1 घंटा लगाते हैं। तो इसी से हम अरबी सीखेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला हमारे लिए आसान फरमाए। और इसका जो कंटेंट्स हैं इस पूरे कोर्स के, वो ये, जब नमाज का जो हिस्सा है उसमें हम अजान से शुरू करेंगे, क़याम, सूरा फातिहा, रुकू सुजूद की तस्बीहात, तशहुद, अत्तहियात जो हम बैठते हैं, फिर दुरूद शरीफ है, फिर दुरूद के बाद की दुआएं हैं, ये हम सीखेंगे। इसी तरह जो है वो हम 6 सूरतें हैं, यानी सूरह असर है, सूरह काफिरून, सूरह नस्र, सूरह इखलास, सूरह फल, सूरह नस, जो हम सबको याद हैं इंशाअल्लाह। इनको अब हम जब समझेंगे और समझ के पढ़ेंगे तो आपकी कैफियत ईमान की बदल जाएगी इंशाअल्लाह, बहुत बेहतर आएगी, बहुत बेहतर हो जाएगी नमाज भी और आपका लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग और ईमान भी। फिर दुआएं हैं, रब्बि ज़िदनी इल्मा, वज़ू की दुआ बिस्मिल्लाह है, वज़ू के बाद की दुआ है अल्लाहुम्मा जल्नी मिनत तव्वाबीन व जल्नी मिनल मुततह्हिरीन। इसी तरह नमाज के बाद की दुआ है अल्लाहुम्मा इन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक। तो इन दुआओं को भी हम देखेंगे। इसके अलावा भी बीच में आप मजीद भी इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर की जाएगी, लेकिन ये बेसिकली नमाज, 6 सूरतें और 4 दुआएं, ये बेसिक आप समझें कि ये आपका कोर्स है। तो आज हम इंशाल्लाह शुरू करते हैं जी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ताउज़ से, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम,
اور اس کا جو گرامیٹیکل پارٹ ہے وہ بھی آج ہم تھوڑا سا کریں گے. اکثر یہ انٹروڈکٹری لیکچر جو ہوتا ہے یہ 5-10 منٹ اوپر ہو جاتا ہے, تو بیئر وتھ می اگر یہ اوپر جاتا ہے تو اس سبق میں بیسیکلی جی ہم یہ آغاز کرتے ہیں اللہ کا نام لے کر. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے. رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر. تو اعوذ باللہ کو آج ہم سیکھیں گے, اور اس سبق میں 12 نئے الفاظ ہیں جو آپ قرآن مجید میں تقریباً 7248 بار دیکھیں گے. یعنی ان کی ریپیٹیشن, صرف 12 الفاظ سیکھیں گے لیکن ان کی ریپیٹیشن جو ہے وہ 7248 بار آئی ہے. تو اس طرح سے یہ ہم انشاءاللہ 7248 الفاظ سیکھ لیں گے. یہ ادھر ہم نے ایک بیٹری بنائی ہوئی ہے, تو یہ ہم 78,000 تک لے کے جانا چاہیں گے. اس کورس کا جو ہمارا ٹارگٹ ہوگا وہ 41,100 ہوگا انشاءاللہ, لیکن ہم چاہیں گے کہ ہم پورے 78,000 تک جائیں باقی کورسز کو بھی کر کے. تو تعوذ کہتے ہیں جی. سب سے پہلے تو تعوذ, اس کو پروناؤنس کرنا بھی اچھی طرح پریکٹس کیجئے کہ تعوذ ہے, اس میں آواز نہیں ہے. تعوذ یہ زا نہیں ہے, یہ ذا ہے. تو قرآن شروع کرنے سے پہلے ہمیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لینا چاہیے, اور اسی کے ترجمے سے ہم سٹارٹ کرتے ہیں کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں یا آتی ہوں, باللہ اللہ کی, من الشیطان الرجیم کس سے جی؟ من کا مطلب ہوا سے, الشیطان شیطان, الرجیم جو مردود ہے. اب تھوڑا سا اس کو الیبریٹ کرتے ہیں. اب یہ دیکھیں اعوذ کی بات ہوئی, اعوذ, تو اعوذ کا جو مادہ ہے, جو روٹ لیٹرز ہیں وہ عین, واو اور ذال ہے یہاں پہ. تو یہ قرآن میں کتنی بار آیا ہے جی یہ اعوذ؟ یہ بیسیکلی قرآن میں ایک ہی بار آیا ہے. میں پناہ میں آتا ہوں, اس کا مطلب ہے میں پناہ میں آتا ہوں یا آتی ہوں. تو انشاءاللہ اس کورس کے اینڈ تک آپ بڑی آسانی سے یہ سمجھ سکیں گے کہ یہ سیرہ کیا ہے, اس میں کہاں سے آیا ہے اور باقی چیزیں انشاءاللہ. تو ہر کام سے پہلے حفاظت کا خیال رکھنے کی تعلیم ہم دیتے ہیں اور دیکھتے بھی ہیں. سیفٹی فرسٹ, پکا لو, گیٹ پروٹیکشن. تو جب ہم اپنی زندگی کا, اپنے دن کا, اپنے کسی کام کا, قرآن کا, نماز کا, کوئی بھی اچھے کام, کوئی بھی کام ہم اپنی زندگی میں شروع کریں تو ہمیں اس کے لیے بھی تو بکل اپ کرنا چاہیے نا, کیونکہ سیفٹی فرسٹ. تو ہمیں یہ محسوس کرنا ہے کہ ہم ان پروٹیکٹڈ ہیں. ان پروٹیکٹڈ کیوں ہیں؟ کیونکہ شیطان وار کر رہا ہے ہمارے اوپر, اور ہمیں پروٹیکشن کون دے سکتا ہے؟ رب تعالیٰ کی ذات. تو اس لیے ہم کہتے ہیں جی کہ اعوذ, میں پناہ میں آتا ہوں. کس کی پناہ میں؟ باللہ, اللہ کی. کیونکہ پناہ کسی کی لی جاتی ہے اور کسی سے لی جاتی ہے, ٹھیک ہے, تو کسی کی طرف اور کسی سے. تو اعوذ باللہ, میں پناہ میں آتا ہوں اللہ کی. ابھی جو باللہ ہے یہاں پہ لکھا ہوا, یہ آپ دیکھیں کہ یہ بیسیکلی سپلٹ اگر کریں تو آپ کو ایک با علیحدہ سے ملے گا اور اللہ اسم علیحدہ سے ملے گا. یہ ایک حرف ہے اور ایک جو ہے اسم ہے. تو یہ جب ہم آگے دیکھیں گے ان کو انشاءاللہ سمجھ لیں گے ان چیزوں کو یہ کیا ہے. تو یہ سپلٹ کیا تو یہ باللہ, عربی میں یہ بڑا زبردست وہ آتا ہے جی. یہ طریقہ کار, یہ انشاءاللہ تھوڑے دنوں میں آپ اس سے یوز ٹو ہو جائیں. یہ 2550 بار آیا ہے. باللہ مطلب اللہ کی. تو میں پناہ میں آتا ہوں, اعوذ باللہ, میں پناہ میں آتا ہوں اللہ کی. بی کا مطلب ہوتا ہے جی کی, اور اللہ نام ہے, تو باللہ جب اس کو ملایا تو باللہ بن جائے گا. من الشیطان, من کا مطلب ہوتا ہے جی سے, اس کے اور معنی بھی ہوتے ہیں من کے. تو یہ آگے ہم جیسے چلتے جائیں گے تو انشاءاللہ یہ اور جو معنی ہیں یہ بھی ہم سیکھتے جائیں گے. تو من کا مطلب سے, اعوذ باللہ من الشیطان, کس سے جی؟ آگے پھر شیطان ہے کہ اس سے پناہ مانگ رہا ہوں, کس کی؟ اللہ کی. الشیطان. اب یہاں پہ الشیطان کو بھی اگر آپ دیکھیں تو اس میں الف اور لام ہے,
اور یہ ال ہے، ال عربی میں آپ کو پتا ہے کہ ہم بھی جانتے ہیں بہت یوز ہوتا ہے، اب آپ جانیں گے کہ کیوں یوز ہوتا ہے۔ تو الشیطان یہ بیسیکلی ال پلس شیطان ہے، شیطان آپ کو پتا ہے کہ نام ہے اس کا، شیطان کا ایک ناموں میں سے ایک نام ہے۔ تو ال جب بھی کسی اسم کے ساتھ یا کسی یعنی نام کے ساتھ لگے گا تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کی ساری جنس یعنی کمپلیٹ کیٹیگری ہے۔ یعنی من الشیطان جب ہم نے کہا تو ہر طرح کے شیطان سے، کیونکہ شیطان خود بھی ہے، ابلیس ہے، اس کے چیلے ہیں، شیاطین میں سے ہیں، انسانوں میں سے ہیں۔ تو جب ہم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کہتے ہیں تو مطلب کہ ہر طرح کے شیطان سے، ہر شیطان سے ہم اللہ کی پناہ میں آتے ہیں۔ شیطان ہے عربی میں شیطان کی جمع شیاطین ہے، اس کو ہم اچھے طریقے سے جانتے ہیں۔ تو یہ 88 بار تو یہ بھی آیا قرآن پاک میں، اور اس کا جو مادہ ہے وہ آپ یہاں پہ غور کریں تو شین کو نون ہے، اسی سے شیطان بنا ہے، پھر آگے اسی طرح شیاطین بن جاتے ہیں۔ تو یہ آپ بڑی آسانی سے انشاءاللہ یہ جمع واحد کر لیں گے تھوڑے دنوں میں انشاءاللہ۔ الرجیم جیسے الشیطان تھا اسی طرح الرجیم ہے، تو یہ بھی ال لگا ہوا ہے ساتھ میں، سپلٹ کریں گے تو ال وہ جو پلس رجیم کیا ہے، مردود ہے، یعنی دھدکارا ہوا۔ ایسا رجیم وہ ہوتا ہے جو دھدکار دیا، اللہ کی رحمت سے دور کر دیا گیا، وہ مردود ہوتا ہے۔ تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، سیفٹی فرسٹ آ گئی۔ اب آپ نے جب اپنے آپ کو ان پروٹیکٹڈ فیل کیا، آپ نے اللہ کی پناہ مانگی، سیفٹی آپ نے اختیار کر لی، ناؤ یو آر کانفیڈنٹ کہ اب آپ انشاءاللہ ٹھیک رہیں گے۔ رجیم کا معنی کیسے یاد رکھیں گے؟ رجیم کا معنی کہ کیا شیطان اللہ کی رحمت کے قریب؟ نہیں، وہ تو دھدکارا ہوا ہے۔ تو اسی لیے یہاں سے آپ یاد رکھیں کہ رجیم وہ ہوتا ہے جو اللہ کی رحمت سے بہت دور ہو، وہ رجیم ہوتا ہے، اور وہ شیطان ہے۔ شیطان کون ہے جی؟ شیطان ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے، اور اس کے پاس کروڑوں انسانوں کو بھٹکانے کا تجربہ ہے، کروڑوں بلکہ اربوں انسانوں کو آپ سمجھیں بھٹکانے کا۔ آج بھی آپ دیکھ لیں کہ دنیا میں 7.5 ارب لوگ ہیں، جن میں سے میکسیمم نان مسلم، مسلمان کتنے ہیں؟ 2.25 ارب ہیں۔ تو اس نے تو جنت سے آدم علیہ السلام کو نکلوایا تھا، تو ہم میں سے تو کوئی آدم علیہ السلام سے بہتر نہیں ہو سکتا۔ تو ہمیں یہ جاننا ہے کہ ہم تو ان پروٹیکٹڈ ہے، تو وہ تو حملے کرتا ہے، کرتا رہے گا۔ اس کے حملوں سے ہم بچ کیسے سکتے ہیں؟ ہم خود اس کے ساتھ لڑ نہیں سکتے، کچھ نہیں کر سکتے اس کا، اللہ کی پناہ میں آ سکتے ہیں۔ اور وہ کیسے آئیں گے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ تو اب آپ اس کو اپنے ایک احساس اور تصور کے ساتھ جب پڑھیں گے کہ اس کے معنی جانتے ہوئے کہ آپ فوراً آپ کو یقین آ جائے کہ ہاں اب میں سیف ہوں گا۔ تو ہم میں سے ہر ایک کے ساتھ شیطان لگا ہوا ہے، وہ ہم پر مسلسل حملے کر رہا ہے۔ گھر میں، آفس میں، مزار، دوستوں، موبائل، اکیلے بیٹھے کیا ہو رہا ہے جی؟ کبھی بازار میں، کبھی آفس میں، کبھی موبائل میں، کبھی کدھر لے جاتا ہے، کبھی کدھر لے جاتا ہے۔ تو ہم اس سے جنگ کی حالت میں، اور ہمیں یہ جاننا چاہیے کہ ہم شیطان سے جنگ کی حالت میں۔ تو اس لیے اللہ کی پناہ دن میں کئی دفعہ ہمیں مانگنی چاہیے۔ تو ہم شیطان کو نہ تو دیکھ سکتے ہیں، نہ مار سکتے ہیں، نہ اسے اسلام کی دعوت دے سکتے ہیں، اس کا کوئی علاج ہم نہیں کر سکتے، کوئی ہمارے پاس طاقت نہیں ہے کہ ہم اس کو زیر کر دیں، سوائے اس کے کہ اعوذ باللہ ہم کہیں۔ باقی اللہ کا کام ہے، اللہ تو طاقت رکھتے ہیں۔ تو جیسے ہی آپ اعوذ باللہ کہیں گے وہ بھاگ جائے گا، کون؟ شیطان۔ تو حالت جنگ میں جب ہم ہیں تو آپ یہ دیکھیں کہ وہ ہم پر بار بار حملہ کرے گا، ہم بار بار اللہ کی پناہ میں آئیں گے اور اللہ اس کو زیر کرتے رہیں گے۔ شیطان نے اللہ کی نافرمانی کی اور دھتکارا گیا، یعنی اللہ کی رحمت سے دور ہو گیا۔ وہ رجیم چاہتا ہے کہ ہم بھی اس کی باتوں میں آ کر اس کی طرح ہو جائیں، تاکہ جہنم میں اس کے ساتھی چاہیے نا اس کو، کہ وہاں پہ جہنم میں اکیلا کیا کرے گا، اس کو ڈھیروں لاکھوں اربوں چاہیے۔ تو وہ یہی چاہتا ہے کہ ہر کوئی اس کے پیچھے جہنم میں گر جائے، لیکن ہم تو اعوذ باللہ پڑھ کے اللہ کی پناہ میں آ جاتے ہیں۔ تو یہ یاد رکھیں کہ ہم شیطان کے ساتھ ہمیشہ حالت جنگ میں ہیں، اور ہمیں حالت جنگ میں رہنا ہے۔ تو
हम ताऊज़ और सूरह फातिहा में 12 अहम आयतें जो हैं वो हम सीखेंगे इंशाअल्लाह। तो ज़िंदगी में लाइए ताऊज़ को दुआ के साथ, एहसास के साथ, और अपना एहतिसाब कीजिए कि क्या मैं अल्लाह की पनाह में, सेफ्टी में अक्सर आता हूँ या नहीं आता। अगर नहीं आता तो प्लान करेंगे कैसे आना है, और अपने आप को याद दहानी कराएं और दूसरों को भी बताएं कि अल्लाह ताला सातवें आसमान के ऊपर है मगर हमारे बहुत करीब है। ठीक है, वो जानता है मैं क्या कर रहा हूँ, क्या सोच रहा हूँ। तो तावुज़ इस एहसास के साथ पढ़ेंगे, उसके एक्सेस में हर चीज़ है, वो फौरन हमारी मदद को आ सकता है उससे, यानी कोई चीज़ दूर नहीं है। और इस तरह इल्तिजा करें जैसे यानी इंसान अल्लाह से भीख मांगे उस प्रोटेक्शन के लिए। इस एहसास के साथ अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए। तो अपना एहतसाब भी करें कि शैतान ने कितनी दफ़ा मुझे फिसलाया, कितनी दफ़ा अपने फंदे में डाला। तो फिर प्लान करें कैसे बचें, तबलीग करें, दूसरों को भी बताएं, समझाएं कि कैसे बचा जाए। तो एहसास और तसव्वुर के साथ इसकी प्रैक्टिस करेंगे कि आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। तो ये जो नीचे आप देख रहे हैं कि अल्लिमू उक्तुबू, इसको पढ़िए, लिखिए, ये एक तरतीब हमने याद रखनी है। ये हमारा पहला सेशन था जी, छोटा सा सेशन हमारा अरबी का है, इंशाअल्लाह अरबी ग्रामर का, उसको हम करते हैं और इसके साथ इंशाअल्लाह हमारा जो आज का लेसन है वो कंप्लीट हो जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें, सबक 1B में आप सबको खुशामदीद। आज हम ग्रामर की आगाज़ ही कर रहे हैं और हम ग्रामर के अंदर कुछ जो प्रोनाउंस हैं जिनको ज़मायर भी कहते हैं वो हम सीखेंगे। इशारे यानी ये इशारों की मदद से। तो हुआ, हम, अंता, अना, अंतुम, नहनु और एक मन, ये 7 जो अल्फाज हैं इनके ऊपर हम थोड़ा सा सीखेंगे। ये मैंने पहले अर्ज की कि हम कोई गहरी ग्रामेटिकल इस्तिलाहात, टर्म्स यूज नहीं करेंगे। हम कोई इस तरह के रवायती जुमले भी इसमें नहीं करने वाले कि हाजा बैतुन कबीरुन, ठीक है बैत है, कबीर है, लेकिन हम कुरान के हवाले से चीज़ों को सीखने की कोशिश करेंगे और जो ज़्यादा प्रैक्टिकल हैं उनको हम इंशाल्लाह ऐसे जुमलों को ही अपनी इस लर्निंग में लेके आएंगे। तो ग्रामर में जो इस्तिलाहात हैं इनसे हम दूर रहेंगे। हम पीपीआई का इस्तेमाल करेंगे। पीपीआई क्या है जी? टोटल फिजिकल इंट्रैक्शन। और ये वो वाली बात है जो मैंने आपको बताया था कि हम कुछ इशारे इस्तेमाल करेंगे, हम इशारे करेंगे और इन इशारों की मदद से हम ये ग्रामर का जो पार्ट है ये इंशाल्लाह हम सीखते जाएंगे बड़ी आसानी से। तो टीपीआई सारे वजूद का इस्तेमाल है बेसिकली। वो कैसे? वो ऐसे कि पीपीआई के लिए हम हमेशा ये रिक्वेस्ट करते हैं कि अपने पूरे के पूरे वजूद को इस्तेमाल में लाइए। यानी सबसे पहले सुनिए, सुनिए, गौर से देखिए, फिर सोचिए, फिर बोलिए, फिर बताइए, ये फिर दिल से कीजिए। ये बहुत जरूरी है कि आप जो भी काम करें अपने दिल से करें और फिर मिल के करें। तो यहाँ पे आपकी जो पार्टिसिपेशन है वो भी बड़ी ज़रूरी होगी। कुछ प्रैक्टिसेस हम इंशाल्लाह मिल के करेंगे और ये टीपीआई का जो तरीका है सुनने, देखने, सोचने, बोलने, बताने, दिल से करने और मिल के करने का, इसी के ज़रिए इंशाल्लाह ये हमारे लिए चीज़ें अल्लाह ताला बहुत आसान कर देंगे। और ये टीपीआई कोई मजाक नहीं है, ये पूरा एक सिस्टम है जी। और अभी से आप इसकी प्रैक्टिस जो है वो करना शुरू कर देंगे तो 20,000 बार रिपीट होने वाले अल्फाज हम आसानी से सीख लेंगे टीपीआई के जरिए। तो ये मत कि ये नहीं आज इशारे नहीं कल करेंगे, फलां देखेगा तो क्या कहेगा, ये इस उम्र में इशारे मुख्तलिफ, ये क्या पागल हो गया, क्या हो गया, ये शैतान के वार होंगे, ये आपको करेगा। लेकिन आपने कहना है नहीं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, साथ इशारे करने शुरू कर देना है जो अभी हम थोड़ी देर में सीखने वाले हैं।
آپ ایک موبائل کی اگزامپل لے لیں جی کہ موبائل میں آپ ہوتے ہیں، کوئی آپ کا دوست کوئی فون کرتا ہے میں آپ کے گھر آ رہا ہوں مجھے راستہ نہیں مل رہا، تو آپ فون پہ بھی اشارے استعمال کرتے ہیں، وہاں سے رائٹ لے لینا، وہاں سے سیدھے چلے جانا، وہاں سے یو ٹرن لے کے واپس آ جانا، یعنی اشارے اور ہمارے دماغ اور لرننگ کا بڑا تعلق ہے، اس لیے ان اشاروں کو ہلکا نہیں لینا اور ان کو پورے استعمال کرنا ہے جی نام میں۔ یہ ٹی پی آئی سادہ اور مؤثر طریقہ ہے عربی زبان کے سیغوں کے لیے، اشارے آسانی کے لیے ہیں، سارے دماغ کا استعمال ہوگا اور شیطان کو بیچ میں مت آنے دیجیے، وہ کہے کہ یار عجیب لگ رہے اشارے کرتے ہیں، وہ کہے یہ عجیب لگنے دو، نو ایشو، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اشارے شروع کر۔ تو بسم اللہ کرتے ہیں جی اللہ کے نام سے۔ یہ آپ کے سامنے 6 الفاظ ہیں مختلف طرح کے پروناؤنس ہیں، اور یہ پروناؤنس جو ہیں جن کو ضمائر کہتے ہیں یہ 1295 بار آئے ہیں قرآن پاک میں۔ تو ان 6 کو سیکھنے سے ہم 1295 بار آنے والے الفاظ قرآن پاک میں سیکھ لیں گے انشاءاللہ۔ تو بڑا آسان ہے جی، سب سے پہلے آپ یہیں سے اشاروں کا استعمال کریں گے۔ ہم اشاروں کا استعمال اپنے ہاتھوں سے کریں گے۔ یہ جیسے آپ دیکھ رہے ہیں یہ میرا رائٹ ہینڈ ہے، رائٹ ہینڈ از فار یعنی مذکر، اور رائٹ ہینڈ لیفٹ ہینڈ ہے از فار مؤنث، تو مذکر مؤنث کے لیے یہ عربی میں ہم جو مذکر مؤنث ہے دونوں ہم انشاءاللہ سیکھیں گے۔ تو جب میں رائٹ ہینڈ سے بات کروں گا تو اس کا مطلب کہ میں مرد کی بات کر رہا ہوں یا میں مذکر کی بات کر رہا ہوں، اور جیسے اب سب سے پہلے جب میں لیفٹ ہینڈ سے بات کروں گا اشارہ کروں گا جس کا مطلب کہ یہ کسی عورت یا عورتوں کے لیے بات کر رہا ہوں یا مؤنث کے لیے بات کر رہا ہوں، ٹھیک ہے جی۔ تو ہوا، ہم، انتا، انا، انتم، نحن، ان کے لیے اشارے آج ہم سیکھتے ہیں۔ یہ رائٹ ہینڈ ہے میرا جی، ایک انگلی کا مطلب کہ کسی ایک مذکر کی بات ہو رہی ہے، اور جب میں یہ بات کروں گا اس طرح سے، یہ میں کہوں گا ہوا، تو اس کا مطلب کہ وہ ایک، یعنی وہ ایک ہوا، اور اگر میں یہ چاروں انگلیاں استعمال کروں گا تو اس کا مطلب ہوگا وہ سب، ہوا ہم، یعنی وہ، اور وہ کون ہے؟ غائب ہے، ٹھیک ہے، ہم وہ سب، وہ ایک وہ سب، ہوا ہم، اور پھر وہاں سے غائب سے میں آ جاؤں گا اپ فرنٹ سیکنڈ پرسن پہ، انت، یہ میں ایک اشارے سے انت میں کس کو کہوں گا؟ یعنی آپ یا تم جو میرے سامنے ہے، یعنی جس سے میں بات کر رہا ہوں، تو ہوا ہم، انت، آپ یا تم، انا، اس کو انا نہیں کرنا، انا، یہ جو انا ہے اس کو ختم کر دینا، انا، تو یہ انا ہے، لکھا ہوا انا ہے لیکن یہ الف عین والا پڑھا نہیں جاتا، تو انت انا، آپ میں، اب میں نے کہنا ہے آپ سب، تو یہ 4 انگلیاں، انتم آپ سب، انتم آپ سب، اور ہم سب، میں یہ 4 انگلیاں ادھر سینے کی طرف اشارہ کر رہا ہوں یہاں پہ، اور اسی ہائٹ پہ اشارے کرنا ہے، کیونکہ اوپر کریں گے تو وہ پھر ایک اور آگے جا کے ہم پڑھیں گے۔ تو نحنو ہم سب، تو ایک دفعہ میرے ساتھ سب لوگ پریکٹس کیجئے جی ان اشاروں کی اپنے رائٹ ہینڈ سے پلیز۔ ہوا میرے پیچھے ریپیٹ کیجئے اور اشارے بھی کیجئے، ہوا وہ، ہم وہ سب۔ اپنے مائک آن کر لیں اور میرے ساتھ ایک دو بار ریپیٹ کریں، بہت ضروری ہے۔ ہوا وہ، ہم وہ سب، انتا آپ، انا انتم آپ سب، نحن ہم سب۔ ٹھیک ہے، اپنے مائک آف کر لیجیے پلیز، اپنے مائک آف کر لیجیے۔ اور جب ہم اسی کی عربی بول چال میں آتے ہیں تو ایک نیا لفظ سیکھتے ہیں جی، من کا مطلب ہوتا ہے کون۔ اب ان من کو ان الفاظ کے ساتھ ملائیے، جیسے ہوا سیکھا تو ہم کہتے ہیں جی من ہوا، یہ دیکھیں اشارہ ایسے ہوگا، من ہوا، یہ مذکر کے لیے، وہ
یعنی آپ اگر اس کو کہیں کہ وہ ایک مرد کون ہے، یعنی من ہوا وہ کون ہے، مذکر کی بات ہو رہی ہے، من ہوا، آپ جواب میں کیا دیں گے؟ ہوا مسلم، وہ کون ہے؟ ہوا مسلم، وہ ایک مسلمان ہے۔ من ہم، وہ سب کون ہے؟ یہ دیکھیں، من ہم مسلمون، ہم مسلمون، وہ مسلمان ہے۔ یہ ابھی اس کے اوپر آپ اپنا دماغ نہ خرچ کیجئے کہ مسلم سے مسلمون کیسے بن گیا، یہ کیوں بنا، یہ اس کی جمع ہے، لیکن یہ آگے آپ سیکھ جائیں گے۔ تو من ہوا مسلم، من ہم مسلمون، من انتا، جب یہ ہے کہ آپ کون ہے تو اب آپ یہ نہیں کہیں گے کہ انتا مسلم، آپ کہیں گے انا مسلم، میں مسلمان۔ من انتا، تم کون ہو؟ انا مسلم، میں مسلمان ہوں۔ من انتم، آپ سب کون ہیں؟ نحنو مسلمون، ہم سارے مسلمان ہیں۔ دلچسپ عربی ہے جی، اس میں وا فا آ، یعنی یہ نیچے اینڈ پہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ آ کی آواز دیتا ہے، حمزہ ہے، تو وا کا مطلب اور، فا کا مطلب پس، آ کویسچن مارک کے لیے ہوتا ہے۔ انہیں کو جلدی سے ہم اگر اپنے پریکٹس میں لے آئیں تو وہ ہوا کا مطلب ہو جائے گا اور وہ، یہ وا اور ہوا کی کمبینیشن ہے، وہ ہوا اور وہ ہم اور وہ سب۔ تو یہ ایک پریکٹس کے لیے آپ کے پاس ٹیبل ہے، اس کو سلائڈز کو ضرور دیکھیے گا، یا آپ کے ساتھ شیئر کر دی جائیں گی، تو آپ پھر پریکٹس کیجئے گا۔ وہ ہوا، وہ ہم، وہ انتا، وہ انا، وہ انتم، وہ نحنو۔ تو وہ کا مطلب ہوتا ہے اور، تو اور وہ سب، اور آپ، اور میں، اور آپ سب، اور ہم سب۔ اب واؤ کی جگہ پہ آپ فا لگا سکتے ہیں، فا ہوا، فا ہم، اس کا مطلب ہوتا ہے پس، تو پس وہ سب، تو اس کا بھی ٹیبل بن جائے گا، فا ہوا، فا ہم، فا انتا، فا انا، فا انتم، فا نحن۔ کوئی مشکل نہیں ہے اس میں چیز۔ تو یہاں پہ ہم جو ہے نئے الفاظ جو ہم نے ٹی پی آئی کے کو استعمال کرتے ہوئے سیکھے، یہ اشارے آپ نے ضرور پریکٹس کرنا ہے، بے شک شیشے کے سامنے کھڑے ہو کے پریکٹس کریں، لیکن ضرور کریں۔ یہ آپ دیکھ لیں کہ ہوا کتنی بار آیا ہے، 480 بار، 481 ٹائمز خالی ہوا آیا ہے۔ اسی طرح یہ ساری گنتی نیچے دی گئی ہے۔ یہ 6 الفاظ آپ نے سیکھے ہیں، تو کافی ساری چیزیں آپ نے سیکھ لی ہیں۔ تو قرآن کو سیکھنے کے لیے آپ کو دماغ استعمال کرنا پڑے گا، اور استعمال کریں، کیونکہ دماغ جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا بہت پاورفل ہے۔ 100 بلین سیلز ہیں اس میں، اور جن میں 20,000 تک شاخیں ہیں ہر خلیے کی، اور ملٹی پلائی کرتے جائیں، آپ کی پروسیسنگ سپیڈ 500 ٹائمز، یعنی انٹریکشنز پر یا 500 اٹریشنز پر سیکنڈ ہے۔ بہت بڑا پروسیسر ہے یہ اللہ نے دیا ہوا آپ کو، تو انڈر ایسٹیمیٹ نہ کریں، بہت گنجائش ہے، بہت قوت آپ کے پاس، آپ یہ کر سکتے ہیں۔ تو الحمدللہ جی، آج کا جو پہلا سبق تھا، اس کے اختتام تک 12 نئے الفاظ سیکھے آپ نے، اور اس کی پریکٹس آپ کریں۔ ایک قرآن پاک میں 7,248 بار آئے ہیں، اور بیٹری آپ کی ماشاءاللہ 7,248 تک پہنچ چکی ہے۔ آپ نے اپنے ہوم ورک جو ہیں یہ ضرور کرنے ہیں۔ ہوم ورک میں کیا ہے جی کہ آپ نے 5 منٹ کی مصحف سے دیکھ کے تلاوت کرنی ہے، 5 منٹ کی تلاوت زبانی جو آپ کو آتی ہے ان سے کریں، اور پھر آپ کتاب، اس کی جو بکلیٹ ہے وہ پڑھیں، اس کی جو ووکیبلری کارڈ ہے اس کو دیکھیں، آپ ویڈیوز کو دوبارہ دیکھنا چاہتے ہیں وہ دیکھیں، اپنے ساتھیوں سے، فیملی سے ڈسکس کریں جو آپ نے سیکھا آج، ان کو بتائیں کہ میں آپ کو ہوا، ہم، انتا، انا، انتم، نحن سکھاؤں، یہ سکھائیں ان کو، اور اسی طرح اشارے کر کے سکھائیں، تو آپ انشاءاللہ آپ کو بڑا فائدہ ہوگا۔ ساتھ میں دعا کرنا مت بھولیے کہ رب زدنی علما، رب زدنی علما، اللہ تعالیٰ علم میں اضافہ فرمائیں گے انشاءاللہ۔ اور پھر ٹیچر بنیے، سیکھا جو آج سکھائیے اپنی فیملی میں، اپنے دوستوں کو، اپنی بڑوں کو، چھوٹوں کو آج سکھائیے، اور اشارے کر کے سکھائیے، ہوا، ہم، انتا، انا، نحن، یعنی پریکٹس کیجیے۔ کل کو آپ بھی سکھائیں گے، اور آپ کو اگر ٹریننگ چاہیے ہوگی کیسے ٹیچر بننا ہے وہ بھی آپ کو ملے گی انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے۔
سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. یہاں پہ